कौन बनाएगा हुकूमत, कैसे बनेगी हुकूमत? इलेक्शन के 12 रोज बाद भी विफाक में हुकूमत साजी ना हो सकी। नून लीग और पीपल्स पार्टी में डेडलॉक बरकरार। बिलावल भुट्टो का अपनी शराइत से पीछे न हटने का ऐलान। कहा नून लीग को अपनी शराइत पर वोट देंगे, उनकी शराइत पर नहीं। मुज़ाकराती कमेटियों को भी सुस्त और गैर संजीदा करार दे दिया। बोले पूरी कश्मकश में वाहिद तरीका डायलॉग और कॉम्प्रोमाइज़ है। हुकूमत साजी में ताख़ीर से इस्तेहकाम पर सवालात उठ रहे हैं। किसी और ने अपना मौक़िफ़ तब्दील करना है तो पेशरफ्त हो सकती है। कोई अपना मौक़िफ़ नहीं बदलता तो बहुत ख़तरनाक तातुल नज़र आ रहा है। हुकूमत साजी में तातुल जमहूरियत के लिए अच्छा नहीं, पार्लिमानी निज़ाम बचाने के लिए मिल बैठना होगा। बिलावल भुट्टो ने एस्टैब्लिशमेंट से सौदेबाजी का इल्ज़ाम भी मुस्तरद कर दिया। मरकज में हुक्मरानी का मिशन। नून लीग और पीपल्स पार्टी के मुज़ाकरात का छठा दौर 24 घंटे बाद भी शुरू ना हो सका। शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो के इस्लामाबाद में डेरे। दोनों जमातों का गुज़िश्ता रात इजलास बेनतीजा रहा था। पीपल्स पार्टी की वफाकी और पंजाब काबीना में अदम शमूलियत मुज़ाकरात की कामयाबी में रुकावट। ज़राए के मुताबिक पीपल्स पार्टी पहले आइनी ओहदों की मुतकाजी है। कौमी असम्बली में स्पीकरशिप और पंजाब में गवर्नर का ओहदा मांग लिया। नून लीग मुआहिदे के बगैर ओहदे देने पर तैयार नहीं। नून लीग की पीपल्स पार्टी को केपी में गवर्नरशिप देने की पेशकश। पंजाब से माजरत। दोनों जमातों का शहबाज शरीफ को वजीर आजम और आसिफ जरदारी को सदर बनाने पर उसूली इत्तेफाक। चीफ इलेक्शन कमिश्नर से बाज़ाबिता तौर पर इस्तीफा का मुतालबा करती है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर चूंकि मुतनाज़िया हो चुके, वो फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन कराने में नाकाम हो चुके। इलेक्शन कमीशन उस जिम्मेदारी निभाने में नाकाम हो चुका है। पीटीआई का चीफ इलेक्शन कमिश्नर से फौरी मुस्ताफी होने का मुतालबा। बैरिस्टर गौहर की अडियाला जेल में बानी पीटीआई से मुलाकात के बाद गुफ्तगू। कहा फॉर्म 45 के मुताबिक नताइज देना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी थी, मगर वो नाकाम रहा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के होते हुए मैंडेट पर डाका डाला गया। फॉर्म 45 के तहत हमारी कामयाबी के नताइज जारी नहीं किए जाते तो IMF प्रोग्राम मुतासर होगा। धांधली की शफाफ तहकीकात कराई जाएं, वही हुकूमत चलती है जो अवामी मैंडेट लेकर आए। रहनुमा पीटीआई का मखसूस नशिस्तों के लिए परसों इलेक्शन कमीशन में दरखास्त जमा कराने का भी ऐलान। मखसूस नशिस्तें मिलने की उम्मीद भी लगा ली। सबसे बड़ा जो जुल्म जमहूरियत को डाला गया वो इलेक्शन से कुछ देर पहले पीटीआई का सिंबल ले लिया गया, इंटरनेट बंद किया गया, मीडिया पे कवरेज बंद की गई। 8 बजे से 5 बजे तो इलेक्शन का अमल था, लोग घर चले गए, हजूम घर चले गए, तो 6 बजे के बाद भी क्यों ये बंद रहा? ये बताना पड़ेगा निगरान हुकूमत को और इलेक्शन कमीशन के इसमें बदनीयती नहीं थी, साबित करना पड़ेगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुस्तफी हो, उसके खिलाफ कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई की जाए। सेनेट में इलेक्शन धांधली की गूंज। पीटीआई ने इलेक्शन कमीशन हुकाम को सेनेट में बुलाकर मैंडेट चोरी से मुतल्लिक पूछगछ का मुतालबा कर दिया। सेनेटर अली जफर ने कहा अवामी मैंडेट चोरी करने से इंतशार फैलेगा। डर है सूरत-ए-हाल कंट्रोल से बाहर ना हो जाए और मामलात किसी के हाथ में ना रहें। सेनेटर वलीद इकबाल बोले अमरीका और यूरोपीय यूनियन भी इलेक्शन नताइज पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर चुके। इंटरनेट सर्विसेज बंद करने से दुनिया भर में बदनामी हुई। सेनेटर मुश्ताक अहमद और ताहिर बजिंजो का चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुस्ताफी होने का मुतालबा। मुश्ताक अहमद बोले साफ और शफाफ इलेक्शन ना करवा कर इलेक्शन कमीशन ने गद्दारी की। आर्टिकल 6 के तहत आइन शिकनी का मुकदमा चलाया जाए। नेशनल पार्टी के सेनेटर ताहिर बजिंजो ने कहा निगरानों की निगरानी में होने वाला हर इलेक्शन मुतनाज़िया रहा, इस बार तारीखी धांधली हुई। टाइम टू शो लीडरशिप, टाइम टू शो स्टेट्समैनशिप। वो हाथ बढ़ाएं दिल बड़ा करके, बल्कि मैं तो कहता हूं प्राइम मिनिस्टरशिप ऑफर कर दें पीपल्स पार्टी को, खुद आराम से उधर सरबराह मुमलिकत बने और पीपल्स पीटीआई को शामिल करें सिस्टम के अंदर। नून लीगी सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद का कौमी हुकूमत बनाने और पीटीआई को भी शामिल करने का मुतालबा। कहा सियासी जमातें मिलकर हुकूमत बनाएं, गलतियां ना दोहराएं, पीटीआई के पास भी जाएं। अवाम ने तहरीक इंसाफ को मैंडेट दिया, नवाज शरीफ दिल बड़ा करें, वजारत उज़्मा पीपल्स पार्टी को दें और खुद सरबराह ममलुकत बन जाएं। मुशाहिद हुसैन सैयद का बानी पीटीआई समेत तमाम सियासी कैदियों के लिए आम मुआफ़ी का भी मुतालबा।
پاکستان کو انتشار نہیں استحکام کی ضرورت ہے، شہباز شریف کا ایک بار پھر سیاسی جماعتوں سے مل بیٹھنے کا مشورہ، کہا مسائل کا حل لڑائی سے نہیں بات چیت اور مل کر چلنے سے ہی ممکن ہے۔ بلوچستان سے 2 آزاد ارکان کی نون لیگ میں شمولیت، پنجاب اسمبلی کے بھی مزید 2 آزاد ارکان نون لیگ کا حصہ بن گئے۔ مریم نواز نے کہا انتشار ختم کر کے پاکستان کو استحکام کی طرف لے جانا چاہتے ہیں، عوام کی خوشحالی کی روایات کو نئے جذبے سے آگے بڑھائیں گے۔ سابق کمشنر راولپنڈی کے الزامات کی تحقیقات، الیکشن کمیشن نے ڈی آر اوز اور آر اوز کے بیانات قلم بند کر لیے۔ ذرائع کے مطابق راولپنڈی ڈویژن کے 6 ڈی آر اوز نے بیانات ریکارڈ کرائے، دباؤ اور دھاندلی کے الزامات مسترد کر دیے۔ ریٹرننگ افسران نے بتایا انتخابات کے لیے پرامن، صاف اور شفاف پولنگ ہوئی۔ پیمرا نے سابق کمشنر راولپنڈی کی پریس کانفرنس کا ٹرانسکرپٹ بھی الیکشن کمیشن کو دیا۔ ڈی آر اوز اور آر اوز نے تحریری بیانات بھی الیکشن کمیشن میں جمع کرائے۔ الیکشن کمیشن کل رپورٹ تیار کر کے کمیشن کو پیش کرے گا۔ شہریار آفریدی کے خلاف ایم پی او آرڈر جاری کر کے اختیارات سے تجاوز کا کیس، اسلام آباد ہائی کورٹ نے ڈپٹی کمشنر اسلام آباد عرفان نواز میمن کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ ڈی سی اسلام آباد جہاں بھی ہیں گرفتار کر کے پیش کریں، عدالت نے 4 صوبوں کے آئی جیز اور آئی جی اسلام آباد کو حکم دے دیا۔ کیا بھٹو کیس افواج پاکستان اور سپریم کورٹ کے لیے اپنی غلطی درست کرنے اور ساکھ بحال کرنے کا موقع نہیں؟ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا صدارتی ریفرنس کی سماعت کے دوران سوال، کہا سابق چیف جسٹس نے اپنی غلطی کا اعتراف کیا، اسے بدنیتی نہیں اعتراف جرم کہیں گے۔ جج اعتراف کر رہے ہیں کہ انہیں معلوم تھا کہ فیصلہ درست نہیں پھر بھی دیا، اگر میں دباؤ برداشت نہیں کر سکتا تو مجھے عدالتی بینچ سے الگ ہو جانا چاہیے، اگر 4-3 کی اکثریت کا فیصلہ نہ ہوتا تو بعد میں ایک جج کا بیان اہمیت نہ رکھتا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے ریمارکس دیے، اصل سوال یہ ہے کہ عدالتی کارروائی میں پروسیس درست اپنایا گیا یا نہیں، کیا جن صاحبان پر جانبداری کا الزام لگ رہا ہے ان کو سنا نہیں جانا چاہیے؟ عدالتی معاون مختوم علی خان نے دلائل میں کہا سپریم کورٹ آرٹیکل 187 کے اختیار کو استعمال کر کے بھٹو کیس کا فیصلہ کر سکتی ہے، سماعت 26 فروری تک ملتوی۔ نگران وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی کہتے ہیں سیاسی جماعتوں کے درمیان حکومت سازی پر اتفاق رائے نہیں ہوتا تو آئین میں حل موجود ہے۔ پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر میڈیا سے گفتگو میں کہا سیاسی جماعتوں میں مذاکرات چل رہے ہیں، آئین کے تحت انتخابات کے بعد قومی اسمبلی کا اجلاس 29 فروری تک بلایا جا سکتا ہے، آخری تاریخ میں ابھی چند دن باقی ہیں، اس میں کسی قسم کا تعطل اور ڈیڈ لاک نہیں، یہ معمول کی کارروائی ہے۔ جی ڈی اے کا نوشہر و فیروز انتخابی نتائج کے خلاف احتجاج، دھاندلی کی تحقیقات کے لیے سپریم کورٹ کے ججز پر مشتمل کمیٹی بنانے کا مطالبہ۔ پیر صدر الدین راشدی نے کہا 8 فروری کو عوام کے ووٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا، قیمتی مینڈیٹ کو رائے گاہ جانے نہیں دیں گے۔ ڈی آر او، آر او اور اے آر او سب پیپلز پارٹی کے تھے، 15 سال سے ملازم ہیں، ملازم یا تو مالک سے سچا ہوتا ہے یا پھر پیسے کے ساتھ، کسی کو ہم پر وائس رائے بنا کر حکمرانی نہیں کرنے دیں گے۔ مہنگائی کے ستائے عوام پر گیس اور پیٹرول کے بعد ایک اور بوجھ ڈالنے کی تیاری، 1 ماہ کے لیے بجلی 7 روپے 13 پیسے فی یونٹ تک مہنگی ہونے کا امکان۔ سی پی پی اے نے درخواست نیپرا میں جمع کرا دی، اضافہ جنوری کی فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں مانگا گیا، صارفین پر 66 ارب 77 کروڑ روپے کا بوجھ پڑے گا۔ ادویات کی قیمتوں میں اضافے کا اختیار ادویہ ساز اداروں کو مل گیا۔ نگران وفاقی کابینہ نے جان بچانے والی ادویات کے علاوہ تمام ادویات کی قیمتیں ڈی ریگولیٹ کرنے کی منظوری دے دی۔ ادویات ساز کمپنیاں، ڈسٹریبیوٹرز اور میڈیکل سٹور مالکان منمانی قیمتیں مقرر کر سکیں گے۔ ادویات کی قیمتوں پر حکومتی فیصلہ نامنظور، 92 نیوز عوام کی آواز بن گیا۔ ڈاکٹرز نے بھی فیصلہ واپس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ فارماسیوٹیکل لیگل فورم نے 27 فروری کو ہڑتال کی کال دی تھی۔
ادویات کی قیمتوں کا تعین ادویہ ساز ادارے اور ڈسٹریبیوٹر خود کریں گے۔ حکومت کا یہ کام ہے کہ دوائیات کی قیمتوں کو کنٹرول رکھے۔ پشاور کی جو عوام ہے اس کا رد عمل کیا آ رہا ہے اس فیصلے پر؟ لوگ حکومت کے جاتے جاتے جو غریب عوام کے جیبوں پہ ڈاکہ ڈالا ہے، اس سے پشاور کے عوام بھی بری طرح پریشان ہے۔ دواؤں کی قیمتوں میں ایک سیلاب آئے گا، ادویات کی مارکیٹ میں مہنگائی کا وہ طوفان اٹھے گا جس کے بعد غریب آدمی کوئی دوا خریدنے کے قابل بھی نہیں رہے گا۔ امیر بالاش ٹیپو قتل کے تحقیقات میں مزید انکشافات سامنے آ گئے۔ پولیس کے مطابق حملہ آور مظفر 22 سال سے تیفی بٹ کا ذاتی ملازم ہے۔ پولیس نے گوگی بٹ کے گھر پر چھاپہ مار کر 4 گن مین گرفتار کر لیے۔ حملہ آور کے ساتھیوں کے فرار ہونے کی سی سی ٹی وی سامنے آ گئی۔ واقعے کے فوراً بعد کالے رنگ کا ویگو ڈالا تیزی سے ون وے کی خلاف ورزی کرتا سوسائٹی سے آؤٹ گیٹ کی طرف نکلا۔ پولیس کے مطابق ڈالے میں 3 سے 4 لوگ سوار تھے اور نمبر پلیٹ فیک تھی۔ ڈالے کی تلاش جاری۔ ادھر سی آئی اے نے سب انسپیکٹر شکیل بٹ کی گرفتاری کی تردید کر دی۔ گرفتاری کی خبریں بے بنیاد قرار۔ بالائی علاقوں میں تیسرے روز بھی بارش اور برف باری۔ آزاد کشمیر، گلگت بلتستان سمیت بالائی علاقوں میں معمولات زندگی مفلوج۔ وادی نیلم کے تعلیمی اداروں میں 3 دن کی چھٹیاں دے دی گئیں۔ پرچے بھی ملتوی۔ وادی علیپا میں 3 فٹ تک برف پڑ چکی۔ مظفر آباد گڑھی دوپٹہ روڈ لینڈ سلائیڈنگ کے باعث مکمل بند۔ کوہستان اور کمراٹ میں مواصلات کا نظام درہم برہم۔ غیزر کے متعدد علاقوں کا زمینی رابطہ منقطع۔ برفباری کے باعث لواری ٹنل بھی بند۔ شہریوں کو مشکلات۔ کلنڈی اور پناہ گوٹ کے مقام پر پھنسے سیاحوں کو ریسکیو کرنے کے لیے پاک فوج سرگرم۔ گلیات میں پھنسے 4 سیاحوں کو نکال لیا گیا۔ ادھر مری، نتھیا گلی اور دیگر علاقوں میں بھی ہر طرف برف ہی برف۔ سلسلہ ابھی مزید جاری رہنے کا امکان۔